جامعہ غوثیہ سینٹرل مسجد ورسٹر میں شہادت امام حسین کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستان کے نامور عالم دین علامہ محمد بشیر نواز نے خطاب کیا اور عاشقان امام حسین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تفصیلات کے لیے امجد چودھری کی یہ رپورٹ۔ جامعہ غوثیہ سینٹرل مسجد ورسٹر میں شہادت امام حسین کانفرنس کا اہتمام کیا گیا، جس میں عاشقان امام حسین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کانفرنس کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک اور نعت رسول مقبول سے ہوا۔ پاکستان کے نامور عالم دین علامہ محمد بشیر نواز نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ امام حسین کی شہادت سے اسلام آج زندہ اور جاوید ہے۔ امام حسین نے دین اسلام کی خاطر لازوال قربانی دے کر عالم اسلام میں مثال قائم کی۔ کانفرنس سے علامہ مفتی تنویر احمد خطیب، مسجد ایزا اور دیگر نے بھی شہادت امام حسین پر تفصیلی گفتگو کی۔ آج اسی محبت کو اور اسی مودت کو ظاہر کرتے ہوئے اور حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے رفقائے کرام کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ محفل کا انعقاد کیا۔ گرامی قدر حضرات، اہل کرامت جو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت اطہار، جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی کالی کملی کے نیچے جو ہے وہ حضرت سیدنا مولا کائنات حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ، حضرت خاتون جنت حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرات حسنین کریمین حضرت سیدنا امام حسن حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما، ان حضرات کو اپنی چادر کے نیچے لے کر کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں یہ دعا کی کہ اے مولا، یہ میرے اہل قرابت ہیں، یہ میرے اہل بیت ہیں، یہ میرے گھر والے ہیں، اے مولا میں ان سے محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر، اور جو ان سے محبت کرے اے مولا تو ان سے بھی۔ کانفرنس کے آخر میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ امجد چوہدری، دنیا نیوز، ویسٹر۔